زیارت بہادر تابوت جو کہ اس وقت لطیف آباد یونٹ نمبر 8 کے اندر کروائی جائے گی. اور یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں کامران بھائی, تو یہ ذرا یہاں پہ بتائیں گے کہ یہاں پہ کتنے سال سے بہادر تابوت کی زیارت نکلی ہے اور یہاں پہ کتنے معاملین کی تعداد یہاں پہ موجود ہیں, بیوی بچوں بڑوں کی بزرگوں کی خواتین کی, کتنے جو بہادر شہدا کی یاد میں اندر یہاں پہ زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں, وہ آپ کو ساری تفصیل ہمارے کامران بھائی بتائیں گے. بسم اللہ کامران بھائی. السلام علیکم. یعنی مطلب ہر سال کی طرح اس سال کو, اور ہمیں امید ہے کہ ماتم داری کرتے ہیں, روحانیاں کرتے ہیں, دور دراز سے لوگ آتے ہیں, زیارت کرتے ہیں, اپنی محنت حضرت پوری کرتے ہیں. سلام یا اللہ. لا سب کو چاہیے نا آبودا نام دا لیلا سر جان دبن سے بہن حسین کی ہوں
جائیں گے.